अस्सलाम वालेकुम। मंगलम यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह कुछ आलमी खबरों के साथ हाजिर खिदमत है। ईरान पे हमला हो रहा है, उसकी तैयारियां अमेरिका तकरीबन मुकम्मल कर चुका है। ट्रम्प एक जिसको माजी में भी ये कहा गया कि वो दिमागी उसका शिकार है डिसेबिलिटी का, तो वो वहाँ से परतोले हुए ईरान पे हमला करने के रिजीम चेंज कराएंगे। वो अब इसी तरीके से उन्होंने वहाँ पीस अमन बोर्ड बनाया है। अब पीस अमन बोर्ड पे भी काफ़ी मुस्लिम ममालिक उसमें शामिल हैं, पाकिस्तान भी उसमें शामिल है। पाकिस्तान को कहा गया था कि फ़ौज भेज दो, पाकिस्तान ने अपनी फ़ौज भेजने से साफ इनकार कर दिया फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर ने। बहरहाल पाकिस्तान के इस मामले पे भी कोई नाराज़गी का इजहार अमेरिका ने नहीं किया, जबकि हमास के जो तर्जुमान है रहनुमा खालिद कदूमी, उन्होंने भी पाकिस्तान के अभी तक के जो अंदाज को जो पीस बोर्ड में अमन बोर्ड में है उसको सराहा है। मगर ट्रम्प के उन्होंने हवाले से उन्होंने कुछ मजम्मत की है ट्रम्प को, उन्होंने कहा, मगर पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने अच्छे अल्फाज में पाकिस्तान को कहा, पाकिस्तान के किरदार को उन्होंने बड़ा हौसला और मतलब एक अच्छा सराहा है। अब पाकिस्तान की तो एंट्री की मुखालफत पाकिस्तान के जो हल्के हैं, मजहबी हल्के और जो इस में वाबस्ता हैं, जो वो भी मुखालफत कर रहे हैं, बिलखसूस जमात इस्लामी और यानी कि दूसरे तंजीमें, मजहबी ग्रुपों की तंजीमें, तो ईरान से एफिलेटेड तंजीमें, तो तमाम ये बहरहाल उस पर मगर तमाम मुस्लिम ममालिक हैं। अगर इसराइल भी मुखालफत कर रहा है, पाकिस्तान को शामिल ना करो। अब पाकिस्तान को शामिल ना करना, इसराइल भी कुछ समझता ना, पाकिस्तानी एक मरतबा साए में तो बिठाएंगे अगर किसी को वहाँ पकड़ेंगे। पाकिस्तान का तो किरदार मादी में बोस्निया गुना हुआ है, पता नहीं कहाँ कहाँ आलमी जहाँ लाखों जाने जुल्म और बर्बरियत का मुजाहरा किया था बोस्निया में, तारीख गवाह है। उधर पाकिस्तानी फौज गई, अमन का कोसोवो में गई, अमन का गहवारा बनाया, उनको सहूलत दी मुसलमानों को, उनकी आवाज़ बुलंद की, जब किसी मुल्क ने कोई आवाज़ बुलंद नहीं की उनके लिए। गर्दनें कट रही थी, वो बच्चों को ज़िबा कर रहा था, उसको सज़ा भी लगी आलमी अदालत से। बोस्निया के वो कोसोवो के जो जनरल था उनका, बहरहाल बरसबील तस्करा जिक्र निकले। मगर तो बोर्ड पीस बोर्ड जो अमन बोर्ड है गज़ा का, उसमें तमाम ममालिक जा रहे हैं। पाकिस्तान ने अपनी फ़ौज का इनकार किया और पाकिस्तान के हवाले से अब ये खबरें हैं कि वहाँ का जो सिस्टम है, जो वहाँ जो फ़लस्तीनी अथॉरिटी है जिसके महमूद अब्बास सदर हैं, उनकी जो पुलिस है, जो मगरबी किनारे पे आज भी आबादी है उनकी, जिसको अक़वाम मुत्तहिदा में भी जिनके नुमाइंदे बैठते हैं सब है। गज़ा का तो ये मामला ये था कि हमास की यहाँ थी, तो हमास ने अथॉरिटी से ये इलाका छीन लिया था। फिर यहाँ से हमास इसराइल पे हमले करते, इसराइल उन पे हमला करता था। फिर इतनी ये बात बड़ी कि इसराइल ने तबाह बर्बाद और ऐसी जुल्म ज़्यादती वहाँ की जो एक तारीख़ में रकम हो गई। बहरहाल अब कुछ अर्स ये अमन बोर्ड आया, ये बहरहाल उसमें तमाम जो सरबराह है उसका यानी कि ट्रम्प हैं वो भी उसमें है। तो ट्रम्प के हाथ, वो कहते हैं इसराइल को तो सारा असला ट्रम्प ही देता, वो इसराइल के ट्रम्प के हाथ तो खुद उसमें है, तो इधर इसको नहीं जाना चाहिए था। कुछ राय ऐसी थी, मगर पाकिस्तान ने कुछ इसको मुनासिब समझा, पाकिस्तान ने समझा, अरब ममालिक ने भी, सऊदी अरब के भी लोग हैं, तुर्की के भी हैं, और कुछ ममालिक के जो लोग हैं मुसलमान भी हैं, और यूरोपीय ममालिक के कुछ नुमाइंदे, तो उन्होंने कुछ ने बेहतर समझा अपने सियासी तौर पे और हालात के तौर पे, कुछ ना होने से होना कुछ बेहतर है। तो इसलिए पाकिस्तान ने तो जो इस पे हो रहा था कि फ़ौज भेज दो, तो पाकिस्तान ने कहा हमारी फ़ौज नहीं जाएगी, और बाकायदा उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया। अब पाकिस्तान से जहाँ हमारे बड़े मशहूर सहाफ़ी ने बताया, ये कहा जा रहा है कि जो पुलिस अथॉरिटी वहाँ फ़लस्तीन की अथॉरिटी जो कंट्रोल संभालेगी इलाके का, तो वो अथॉरिटी जो है उसके ऊपर जो पाकिस्तान के पुलिस अफसरान को भेज दिया जाए यहाँ से। अब उसमें हो सकता है पाकिस्तान को कुछ पुलिस अफसरान चले जाएं, मगर अभी तक कोई इसका पाकिस्तान की हुकूमत ने ऐलान नहीं किया। बहरहाल उसमें वहाँ मकान तुर्की बना रहा है और गज़ा के इलाके में नई तामीरात शुरू हो गई है, तो ये सूरत हाल है। बहरहाल इसमें मुख्तलिफ राय है लोगों की। ईरान ने भी इस पर कोई ख़ास रद्द-ए-अमल नहीं दिया, ईरान उसकी हिमायत तो नहीं कर रहा, मगर कोई ये भी नहीं किया भरपूर मुखालफत की, वो पाकिस्तान की भरपूर मुखालफत की। और सबसे बड़ी अहम बात है कि जो तर्जुमान है उनके खालिद कदूमी, डॉक्टर खालिद कदूमी, तो उन्होंने जो है उनकी पाकिस्तान के वहाँ अमल को वहाँ सराहा और उसको
یعنی کہ انہوں نے اچھے الفاظ میں کہا، یعنی کہ مذمت نہیں کی پاکستان کے کیوں شریک ہوا جو حماس کے ترجمان. جب حماس کی تنظیم کے ترجمان یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کے آنے سے ان کا کوئی فائدہ ہوگا یا ان کے لوگوں کو کچھ امید ہے، آسرا ہے، ڈھارس ہے، تو دوسرے لوگوں کو میں سمجھتا ہوں مخالفت کرنے کے جو مخالفین ہیں ان کو مخالفت نہیں کرنی چاہیے. جبکہ پاکستان کی فورس بھی نہیں جاری وہاں کہ ڈس آرم کرنے پاکستان کی فورس جاری ہو. وہی فلسطینی اتھارٹی، وہی فلسطینی جو ان کی بولی بولتے ہیں، جن کو انہوں نے لڑ جھگڑ کے مغربی کنارے میں ڈال دیا تھا، جو وہ غزہ جو حماس کی حمایت نہیں کرتے تھے، یاسر عرفات کی نہیں کرتے، پی ایل او کے جو لوگ ہیں، پی ایل او کے کنٹرول میں ان کی پولیس کے مغرب اس پہ حوالے کر دیا جائے گا یہ علاقہ. تو اور اس کے بعد اوپر یہ لوگ ہوں گے امریکہ کا. بہرحال امریکہ کا کو ہاتھ تو ہے اوپر سارا امریکہ لازمی اسرائیل، مگر اسرائیل چند لوگوں کے پاکستان سمیت کچھ اور بھی ہیں ملک، ترکی کو اور دو چار ممالک ان کی مذمت کر رہا ہے، ان کو مخالفت کر رہا ہے کہ بھائی ان کو اپنا آنے دیں یہاں. خیر امریکہ کے ٹرمپ نے نہیں سنی یہ بات، تو اب یہ پیس کا عمل وہاں شروع ہو گیا ہے. اب دیکھیں آگے اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں، منفی نکلتے ہیں. ایران کو تو انگیج کرنے کے لیے امریکہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ بھائی ایران پہ میں حملہ کر رہا ہوں اور 15 دن میں کروں گا، مگر امریکہ کی جو سیکورٹی ان کی کونسل ہے، ان کے خاص جو امریکہ کی جو سلامتی کونسل، سیکورٹی کونسل، اس نے کہہ دیا اس حملے سے ٹرمپ صاحب آپ کو نقصان ہوگا. ٹرمپ اصل میں ایک یعنی کہ ذہنی طور پہ ایک جذباتی آدمی ہے، جس کو آپ ہماری اردو کی بولی مضبوط لگا تو وہ کوئی ایسے فیصلے کر لیتے ہیں جو امریکہ کی تباہی کا باعث دے رہے ہیں. اب سپریم کورٹ نے ٹیرف کے ان کے فیصلے کو مسترد کر دیا، بولا غلط فیصلہ ہے ملک، مگر وہ اس پہ بضد ہیں کہ جناب یہ انہوں نے اور 150 ٹیرف کر دیا اور اس طرح. تو اس طرح کے وہ فیصلے کرتے ہیں، ماضی میں انہوں نے کیے ایسے فیصلے. کچھ قوم پرستانہ وہ ذہنیت کے مالک ہیں، تو اس حوالے سے عوام ان کو ووٹ ڈال دیتے ہیں. تو بہرحال ٹرمپ جو ہے تباہی کا باعث بنیں گے امریکہ کی آنے والے دنوں میں. اور اگر ایران پہ انہوں نے حملہ کیا یا کوئی ایسی کوشش کی رجیم چینج کرنے کی، ایران کے عوام کا یہ حق ہے کہ وہ رجیم چینج کریں، تبدیلی لائیں اپنے ملک میں. ٹرمپ کو کوئی یہ نہیں ہے اس کی یعنی کہ اخلاقی یا قانونی یا آئینی کسی طور پہ بھی اس کو یہ نہیں ہے اجازت کہ وہ کسی ملک میں بمباری کر کے حکومت چینج کرائے. تو یہ ان کو گلے پڑ جائے گی. ان کی جو سلامتی کونسل ہے، سیکورٹی کونسل ہے امریکہ کی، اس نے کہا ہے ٹرمپ صاحب یہ آپ غلط کریں گے اگر حملہ کیا. تو ٹرمپ اس پہ سوچ رہے ہیں کہ اب کیا کروں. ہو سکتا ہے وہ اٹھ کے کہہ دیں کہ بھائی ایران نے فلاں چیز مان لی، جیسے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ. تو میرا مذاکرات بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں ایران سے. اب کچھ دنوں میں معطل بھی ہو گئے مذاکرات، مگر اس میں کچھ پاکستان کا بھی ہاتھ ہے کہ مذاکرات کریں. تو ٹرمپ دباؤ بھی ہے. تو بہرحال آنے والے دن ایران کے لیے بھی ذرا خطرے سے خالی تو نہیں ہے، مگر بہرحال امریکہ کیا بھائی اگر ایران پہ حملہ کیا تو امریکہ کی تباہی کا سبب بھی یہ حملہ ہوگا. تمام ملک مل جائیں گے. ابھی روس سے معاہدہ ہوا ہے، روس نے کافی ان کو میزائل وغیرہ بھی دیے ہیں. مگر بہرحال یہ ممالک جو ہیں اور اسلامی ممالک میں کو تو اس نے بھیڑا یہاں بھیج کے کنٹرول کر ہی لیا ہے. ان میں جتنی جان ہے وہ عوام جانتے ہیں سب اسلامی ممالک. مگر بہرحال اسلامی ممالک نے بھی کہا کہ ہم اپنے اڈے استعمال نہیں کرنے دیں گے یا فضائیے کے لیے. تو یہ اب انہوں نے کہا ہے، کسی میں اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ وہ ایران کے رہا. ایران سے تمام ممالک خوفزدہ بھی ہیں. تو بہرحال آنے والے دنوں میں آپ کو کیا سین نظر آئے گا. مگر ماہرین جو ہیں امریکہ کے وہ یہ کہتے ہیں اگر ایران پہ امریکہ نے حملہ کیا تو امریکہ کی تباہی کا یہ حملہ سبب بنے گا، معاشی، اقتصادی، اور اس کے ملک میں بھی سیاسی طور پر بھی ٹرمپ کو شکست ہوگی آنے والے الیکشن میں. یہ اس کی ایک وہ رائے ہے. وہاں کے سیکورٹی کو انہوں نے یہ سجیشن دے دی کہ اس سے آپ اجتناب کریں. مگر بہرحال ٹرمپ ایک جنگی جنون کے اس میں مبتلا ہے. تو بہرحال آنے والا وقت میں کیا ہوتا ہے. مگر غزہ کے اندر جو ہے حماس کے جو رہنما ہیں انہوں نے پاکستان کے سراہا ہے اور پاکستان کے شرکت کو انہوں نے کوئی خوش آمدید کہا ہے سمجھ لیں. اور اس حوالے سے خالد قدومی کا بیان بڑا اہم ہے. اور خطے میں جو امریکہ کا جنگی جنون ایران پہ حملہ یہ بھی بڑا مطلب آنے والے دنوں میں بڑا علاقے کی سلامتی کے لیے، جس میں پاکستان بھی تمام ممالک کی سلامتی کے لیے بڑا یہ خطرناک ہوگا. تو یہ صورتحال سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور یہ ٹرمپ کا بھی کوئی دماغ واپس ان کی ذہنی
سطح اپنی صحیح کر دے اور وہ واپس آ کے اپنے ملک کے بارے میں سوچیں، امریکہ کے بارے میں، دوسرے ملکوں کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں، اور ایران کی بھی حکومت جو ہے موجودہ وہ پاکستان کے لیے بہترین ہے، اور پاکستان کے مفاد میں بہتر ہے۔ کوئی رجیم چینج یا حکومت چینج ہوئی تو پاکستان کے لیے بھی وہ بہتر نہیں ہوگی، اس لیے پاکستان بھی در پردہ اندرونی طور پہ ایران کے وہاں اپنے ماہرین یعنی کہ جو ان کو سیاسی طور پہ یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ اس معاملے کو، امریکہ اور ایران کے معاملے کو، پاکستان کی بھی کوشش یہ ہے کہ مذاکرات کے ذریعے حل کر دیا جائے، مگر اس حوالے سے اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ مذاکرات سے حل کریں، جنگ کسی مسائل کا حل نہیں ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔